السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد مبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم حضور اگئے حضور اگئے حضور اگئے حضور اگئے حضور اگئے حضور اگئے وہ طیبہ کی گلیاں وہ روضے کی جالی نگاہیں میری بن گئی نگاہوں کا میری غرور آ گئے ہیں نگاہوں کا میری غرور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے کہ جن کے لیے گئے زمین آسمان بھی جھکائے سر اور سجی کہیں کشا بھی جھکائے سر اور سجی کہیں کشا رنگوں کا لے کے وہ رنگوں کا لے کے ظہور آ گئے وہ رنگوں کا لے کے ظہور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے وہ کیا تھی عنایت وہ کیا دلکشی تھی جو سب کی عقیدت کی وجہ بنی تھی جو سب کی عقیدت کی وجہ بنی تھی وہ حسن و عمل کا شعور آ گئے وہ حسن و عمل کا شعور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے حضور